بسم الله الرحمن الرحيم. نحن ولي رسالة معاشر الأنبياء لا نرث ولا نورث وما تركناه صدقة. ये हदीस झूठी है, जाली है, वज़ाई है, गड़ी हुई है, हम नहीं मानते। लेकिन कुछ हजरात हैं जो मानते हैं। मजे की बात यह है कि सहराए महशर में आप भी होंगे और ये हजरात भी होंगे और वहां उनकी हालत देख के बड़ा मजा आएगा। वहां का मजा अगर यहां दिखा दूं तो पूरी ताकत से मेरे साथ जवाब दीजिएगा। वहां ये भी होंगे, हम भी होंगे और वहां कुरान की आयत आएगी। कुरान की आयत है بسم الله الرحمن الرحيم تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. اور وہ جنت کی جو ہمارے بندوں کو ملے گی، ترجمہ نہیں صاحب کیا، وہ جنت کی جو ہمارے بندوں میراث میں پائیں گے ان کے لیے ہوگی جو متقی ہوں گے۔ من کان تقیا، موضوع متقی ہونا نہیں ہے، موضوع یہ ہے کہ جنت بھی میراث میں ملے گی۔ موضوع کیا ہے کہ جنت بھی میراث ملے گی۔ صحرائے محشر میں جو حدیث اللہ نے اس کو مانتے ہیں، یہ بھی ہوں گے آپ بھی ہوں گے، یہ بھی ہوں گے آپ بھی ہوں گے۔ آیت قرآنی پڑھ دی، یہ جا کے رسول کے پاس رسول کا دامن تھام کے کہیں گے یا رسول اللہ جنت دلوائیے، یا رسول اللہ جنت دلوائیے، یا رسول اللہ جنت دلوائیے۔ رسول دامن چھڑوا کے کہیں گے نحن معاشر الانبیاء لا نرث ولا نورث